نظر عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کراچی میں خبر ڈیندا ہوں تو قومی حساب بیرو نیب سپریم کورٹ طرفا نائل قرار ڈنل اگونے وزیر اعظم نواز شریف جو ملکیتوں فوری طور تے کھپائن جو حکم دئی چھڈیو ان سلسلے میں لگا پیل ڈی سیز کے خط لکھیا ویا ان نیب لاؤ جو چون ہے تو ملکی تاریخ میں پہریوں بیرو کے اگونے وزیر اعظم کا ڈنڈ وصولی تے عمل درآمد کرایا پی ونے نیب پارا جاری کل خطن میں چیو ویو ہے تو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کیس میں نواز شریف کا 8 ملین پاؤنڈ کی برامدگی لائے کاروائی جو آغاز کیا ویو ہے ان کیس میں نواز کے 10 سال قید 8 ملین پاؤنڈ کی سزا بدائی وئی ہوئی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com